بچے کی پیدائش کے فوراً بعد ہی ناف کٹنے سے بھی پہلے بچے کے دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت دینا مستحب ہے۔ یہ خود بچے کی روحانی تربیت بس شروع ہو گئی، جسمانی اور روحانی دونوں تربیت۔ یہ مستحب ہے کہ اس کے دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت دی جائے۔ دیکھ، اس کے بہت سارے فائدے ہیں، جیسے خود آپ کے سامنے جو حدیث ہے جس میں پیغمبر فرماتے ہیں کہ جس کے ہاں بھی بچہ پیدا ہو اسے چاہیے کہ اس کے دائیں کان میں اذان دے اور بائیں کان میں اقامت کہے تاکہ وہ شر شیطان سے محفوظ رہے۔ اور آپ نے امام حسن اور امام حسین کے بارے میں بھی اسی حکم پر عمل کرنے کے لیے کہا تھا۔ اور اس کے علاوہ اس کے کانوں میں سورہ حمد، آیت الکرسی، سورہ حشر کی آخری آیات، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس بھی پڑھی جائیں، کہ پیغمبر نے باقاعدہ اس کی تاکید کی۔ اچھا، تھوڑی سی اس کی تفصیل ابھی جو نیچے سب لائن میں بیان ہوئی ان کی میں الگ سے بھی آپ کو کچھ تفصیل بیان کروں گا۔ تو یہ آپ کے سامنے آئی کہ دائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت دی جائے تاکہ یہ جو عقائد کا بیج ہے، عقائد حقہ کا، یہ ابھی سے اس کے اندر پڑ جائے۔ وہ خدا کی وحدانیت، پیغمبر کی رسالت، امیر المومنین کی ولایت اور نماز وغیرہ کی تلقین کے ساتھ اس دنیا میں آئے۔ اچھا، ایک اور بہت بڑا فائدہ، وہ بچے کے اخلاق اور مزاج کو صحیح رکھنے کی ابتدا بھی اسی سے ہو جاتی۔ آغا سیستانی نے باقاعدہ عروۃ الوثقی کی دوسری جلد کے اندر باقاعدہ جہاں اذان کے متعلق بہت سی باتیں کہی ہیں، وہاں یہ بھی ہے کہ، اور ویسے بھی روایات کے اندر بھی یہ بات آئی ہے کہ جو بھی آدمی مثلا بد مزاج ہو یا جس کا اخلاق خراب ہو، یا کوئی بچہ ہے مثلا اس کا اخلاق خراب ہو رہا ہے، بد مزاج ہو رہا ہے، تو اس کے کان میں اذان دینی چاہیے۔ اچھا، اسی طرح سے بہت سارے علماء نے یہ بھی بات کہی ہے کہ گھر میں اگر کوئی بہت زیادہ غم و غصہ کرتا ہو، یا مثلا کوئی غم و غصہ کر رہا ہے، لڑائی جھگڑا کر رہا ہے، گھر میں ایک فساد کی سی کیفیت ہو رہی ہے، اس موقع پر اذان دی جائے تو وہ فوراً وہ جھگڑا ریزالو ہو جائے گا۔ بہت لوگوں نے اس کا ایکسپیرینس کیا ہے کہ واقعی یہ بالکل علماء کی جو تاکید ہے سلسلے میں، اور روایات بھی ہو سکتا ہے اس سلسلے میں ہو، کہ جس وقت لڑائی جھگڑا ہو یا غم غصہ کوئی کر رہا ہو، یہ حتیٰ کہ جس وقت کفار سے اگر لڑائی ہو رہی ہو، اس لڑائی میں شدت آ رہی ہو، تو اس موقع پر بھی اذان کہنے کا حکم۔ یا مثلا اگر کسی جگہ آگ لگ جائے، آگ، اس موقع پر اذان کہی جائے تو وہ آگ بجھ جائے گی۔ اور اسی طریقے سے 40 روز تک اگر کوئی شخص گوشت نہ کھائے، جو کہ یہاں پر پاسبل ہی نہیں ہے، تو چلیں یہ والا مسئلہ تو اب نہیں رہا، لیکن 40 دن تک اگر کوئی شخص گوشت نہ کھائے تو مستحب ہے کہ اس کے کان میں اذان دی جائے، کیونکہ 40 دن تک مسلسل گوشت نہ کھانے سے اخلاق خراب ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح سے جنوں اور شیاطین کو گھر سے نکالنے کے لیے، مثلا اگر جنوں کا خوف ہے، باقاعدہ آغا سیستانی نے عروۃ الوثقی میں لکھا ہے کہ اگر کسی کو جنوں کا خوف ہو یا اس سے ملتی جلتی کسی چیز کا، تو اس کو چاہیے کہ وہ گھر میں اذان دے۔ اور جیسے کہ آپ نے ابھی سنا کہ خود پیغمبر اسلام نے ہدایت کی تھی کہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی پیدائش کے بعد، کان میں اذان دینے کا حکم دیا تھا۔ آیت اللہ حافظ بشیر نجفی یہ فرماتے ہیں کہ پیدا ہوتے ہی اس کے کان میں وحدانیت، رسالت اور امامت کی گواہی دے دی جائے تاکہ وہ اس کے رگ و پے کے اندر سرایت کر جائے۔ یہ بہت زیادہ اہم ہے، لیکن صحیح موقع پر، ابھی میں آگے وہ موقع بھی بتاتا ہوں۔ تو یہ پہلے دن سے ہی اس کے گوشت گزار کر دینی چاہیے، یعنی اذان اور اقامت یہ بچے کی تربیت کے اندر انتہائی اہم اور مفید ہے۔ لیکن اس کا سب سے صحیح ترین وقت وہ ہوتا ہے کہ جب بچے کی ناف بھی نہ کٹی ہو، بچے کی ناف کٹنے سے پہلے اذان اور اقامت دے دی جائے۔ ٹھیک ہے، اگر وہ وقت گزر گیا ہے، کچھ نہیں، بچہ تیار ویار ہو کے نلا دلا کے کپڑے میں لپیٹ کر اس کو باہر لا کے دیا جا رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ ابھی بھی دے دینی چاہیے اذان اور اقامت دونوں، لیکن اصل وقت اس کا وہ ہے۔ اب تو بہت سارے اچھے ہاسپٹل کے اندر اس بات کی بھی اجازت مل جاتی ہے کہ شوہر اس موقع پر اس ڈیلیوری روم میں یا آپریشن تھیٹر کے اندر اس کو بھی پرمیشن مل جاتی کہ وہ اندر آئے، تو اس موقع پر اذان اور اقامت کے، جبکہ ناف بھی نہ کٹی ہو، وہ صحیح ترین موقع ہے کہ جس وقت موقع پر یہ کام ہو جانا چاہیے۔
یعنی اس کے بعد اگر یہ نہیں بھی ہو سکے تو جتنی جلد ممکن ہو سکے. البتہ جو شخص بھی اذان دے, کوئی ایسا شخص کو اذان دینے پر لگایا جائے, ہو سکتا ہے باپ ہو اس کے, نہ مخارج صحیح ہیں نہ اس کو اذان دینی صحیح طور پر آتی ہے, کسی کو بھی پکڑ کے لے آیا جائے مثلا اور وہ اذان دے دے, یا کوئی بھی خاندان کے بزرگ بیٹھے ہیں جن کے نہ مخارج صحیح ہیں نہ ان کو صحیح طور پر اذان دینی آتی ہے, ان سے بھی یہ کام نہ کروایا جائے. بہت اہم موقع ہے بچے کی تربیت کا, اس کو اس طرح سے شرما حضوری اس میں ضائع نہیں کرنا چاہیے, اور صحیح طور پر باپ کی ذمہ داری ہے یا کوئی بھی اور ایسا اس کا رشتہ دار جو اس فریضے کو انجام دے کہ پہلے سے اپنی اذان وغیرہ کو بھی صحیح کرے. کیونکہ بہت ساری دیکھیے اذانوں کے متعلق ایک محاورہ بھی مشہور ہے کہ اذان کا کام ہے لوگوں کو اسلام کی طرف لانا, لیکن بہت سی اذانیں اسلام سے دور بھی لے جاتی ہیں. اچھا, مناسب آواز رکھی جائے, بچے کا جو نازک سے کان کا پردہ ہے وہ اس سے کہیں خراب نہیں ہونا چاہیے. بہت سے لوگ بالکل مسجد کے طریقے کے اوپر اذان دینا شروع کر دیتے ہیں. اچھا, اب دیکھیے اذان و اقامت کا جو ایک بہت بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ بچہ جو ہے وہ پاگل پنے سے محفوظ رہے گا, جنون سے محفوظ رہے گا, نفسیاتی امراض سے محفوظ رہے گا. اور روایتوں کے اندر ایک اور بھی چیز ہے جسے کہا جاتا ہے کہ ام الصبیان کی بیماری جو ہے اس سے محفوظ رہتا ہے. ایک پرسرار قسم کی ایک دماغی بیماری ہے جو کہ بہت بات تک بھی چل سکتی ہے, اگر اذان و اقامت دے دی جائے تو اس بیماری سے بھی محفوظ رہتا ہے اور بچہ شر شیطان سے بھی محفوظ رہتا ہے. تو جس وقت واضح حمل ہو جائے اور اس کے بعد بچے کی پیدائش کے فوراً بعد ابھی ناف بھی نہ کٹی ہو بچے کی, اس سے پہلے پہلے اذان و اقامت دے دینی چاہیے. اچھا, خاص طور پر کہا جاتا ہے کہ اس کا فائدہ اذان و اقامت کا صحیح موقع پر دینے سے جو اس کے نتائج اور اثرات ہوتے ہیں, کہ خاص طور پہ وہ بچے جو سوتے سوتے ایک دم سے رونا شروع کر دیتے ہیں گھبرا کر, اس سے بھی حفاظت رہتی ہے اور بچہ اس انداز سے چونک کر جو روتا ہے اس سے محفوظ ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو پیغمبر اسلام نے کان میں بچے کے حکم دیا ہے کہ اذان و اقامت کے علاوہ, وہ ہے کہ سورہ الحمد کی کو بھی بچے کے کان میں پڑھا جائے, اس کی تلاوت کی جائے. اب سورہ الحمد کے کتنے اثرات ہیں وہ بھی سب بچے کے اندر منتقل ہوں گے. اس کے علاوہ آیت الکرسی جیسی عظیم ترین آیت قرآنی, یہ بچے کے کان میں تلاوت کی جائے. اس کے علاوہ سورہ اخلاص, یہ بچے کے کان میں تلاوت کی جائے. کتنے زیادہ اس کے ثواب اور اثرات وہ آپ اس میں سن چکی ہیں, جو ہمارے بہترین نماز کیسے پڑھنے والے دروس کے اندر ہی ان کے بیان ہو چکے ہیں. اس کے علاوہ سورہ ناس, سورہ فلق اور سورہ حشر کی آخری تین آیات, یا بلکہ سورہ حشر کی آخری چھ آیات کر لیں تو اور زیادہ مناسب. ویسے تو سورہ حشر کی آخری آیات کا روایت کے اندر تذکرہ آیا ہے, لیکن کچھ فوائد آخری تین آیات کے بیان ہوئے ہیں, کچھ فوائد آخری چھ آیات کے. تو بچے کے کان میں پہلے سے انتظام اس کا بھی کر کے رکھا جائے کہ پیپر کے اوپر یا کسی جگہ پہلے سے یہ سب چیزیں موجود ہوں کہ بچے کے کان میں اس کے بعد ان آیات کی تلاوت کرنی ہے. کیونکہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ ان آخری جو چھ آیات ہیں سورہ حشر کی, ان میں اسم اعظم پروردگار کے جو اسم اعظم ہے وہ اس کے اندر. اور پیغمبر یہ بھی فرماتے تھے کہ اگر بیمار پر سورہ حشر کی آخری تین آیات تلاوت کر دی جائیں تو وہ صحتیاب ہو جائے گا. یہ آخری سورہ حشر کی آخری تین آیات انتہائی مجرب, اور خاص طور پر ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, فرماتے ہیں اگر کوئی شخص حافظے کے لیے اس کو سورہ حشر کی آخری تین آیات کو یا سورہ حشری کو لکھے, یہ سورہ حشر پورا لکھے تو اور زیادہ فائدہ ہوگا, جب اسے کام کرنا ہے تو اس میں آخری تین آیات بھی آ جائیں گی, اور اس کا پانی پیے تو اس کا حافظہ بہت قوی ہو جائے گا. تو یقیناً اگر اس وقت تلاوت کی جا رہی ہے بچے کے کان میں, تو بچے کے حافظے کو قوی کرنے والے اثرات بھی اس کے اندر پہنچ رہے ہیں. تو بچے کی جسمانی تربیت بھی ہو رہی ہے اور بچے کی روحانی تربیت بھی ہو رہی ہے, باقاعدہ تفسیر مجموع البیان کے اندر بھی یہ بات آئی. اور ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام نے, سورہ حشر کی آخری تین آیات کے متعلق بات بیان فرمائی کہ اگر کسی شخص کے پاؤں میں ورم آ جائے تو اس پر بھی سورہ حشر کی یہ آخری تین آیات جو ہے وہ پڑھی جائیں تو اس کو شفا نصیب ہو جائے گی.
اور امام خمینی کے جو عرفانیت کے استاد تھے باقاعدہ آیت اللہ محمد علی شاہ آبادی، کہ امام خمینی نے ان کا اتنا عزت و اکرام سے نام لیا ہے اور کہا ہے کہ میرے ماں باپ ان کے اوپر فدا اور قربان ہو جائیں، یہ امام خمینی کے استاد تھے، یہ خود فرماتے تھے کہ اگر کوئی شخص ان آخری تین آیات کی تلاوت کرے جو ابھی آپ کے سامنے یہ پیش ہوئی تھی، تو یہ فرماتے ہیں اس کا زبردست تو ایک عظیم ترین فائدہ یہ ہوگا کہ پہلی رات میں قبر کی جب پہلی رات آئے گی اور جب فرشتے اس سے آ کر پوچھیں گے من ربو کا، تمہارا پروردگار کون ہے، تو یہ شخص سورہ حشر کی آخری تین آیات کی جب یہ تلاوت کرے گا تو فرشتے مبہوت اور متحیر رہ جائیں گے کہ یہ کیسا جواب اس نے دیا ہے، اور یہ آیت اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اتنے زیادہ پروردگار عالم کے اس کے اندر اسما ذکر ہوئے ہیں آخری تین آیات کے اندر، کہ اگر کوئی شخص اس کی عادی ہو جائے ان آیات کا تو محمد علی شاہ آبادی فرماتے تھے کہ ایسا جواب فرشتوں کو دے گا کہ فرشتے حیران اور متحیر رہ جائیں گے، تو سوچی کہ تمام اثرات بچہ اپنے اندر لے کر پیدا ہوگا ان تمام سوروں کے ان تمام آیات کے، تو اس موقع پر کتنی زیادہ اس بات کی اہمیت ہے، ہمارے صرف اذان اور اقامت کی شہرت بس ہو گئی ہے، باقی اور چیزوں کا لوگوں کو پتہ نہیں، تو یہ پہلے سے ان کا انتظام کر کے رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد پھر ماں کو کچھ کھلانے کی کوئی چیز دینا جس کے اندر ہے کہ تازہ 9 کھجوریں دی جائیں، اب آپ گنیے گا نہیں کیونکہ 10 ہیں، 9 کھجوریں، لیکن 10 بھی کھا سکتی ہے، لیکن تازہ 9 کھجوریں ماں کو دی جائیں۔ اچھا، اب ظاہر ہے کہ ماں بچے کو فیڈ بھی کرائے گی، ان کھجوروں کے اثرات یہ ہوتے ہیں کہ بچہ بردبار پیدا ہوگا، پیدا تو ہو گیا ہے، اب بچہ بردبار بنے گا۔ اچھا، اگر تازہ 9 کھجوریں نہ مل سکیں تو اگر پھر مدینے کی کوئی پرانی کھجور اگر دستیاب ہو تو مدینے کی پرانی کھجور وہ ماں کو دی جائیں، لیکن تعداد ان کی 9 ہو، مدینے کی پرانی کھجوریں ڈبے وغیرہ کے اندر اگر رکھی مل رہی ہیں آپ کو۔ اچھا، اگر مدینے کی پرانی کھجور بھی دستیاب نہ ہو تو پھر ٹھیک ہے، کوئی سی بھی کھجور لے کے اور بچے کو ماں کو جو ہے وہ کھلائی جا سکتی۔ اچھا، اس کے بعد بچے کو غسل دینا بھی مستحب، لیکن بچے کو غسل دینا واجب نہیں، بشرطے کہ بچے کو غسل دینے میں کوئی نقصان نہ ہو۔ دیکھیے، بہت سارے آج کل ایسے ایشوز ہو جاتے ہیں میڈیکل کہ مثلا بچہ جو ہے وہ پریمیچور پیدا ہو رہا ہے، ایسے بچوں کے ساتھ بہت زیادہ ان کو اس طریقے سے نارمل طریقے سے بات نہیں دیا جاتا، اور ان کے باڈی ٹیمپریچر کا مسئلہ ایک ہوتا ہے، وہ ڈراپ کر جاتا ہے، گلوکوز کے ایشوز ہوتے ہیں، وہ بار بار ڈراپ ہو رہے ہوتے ہیں، تو بچے کو نہلاتے نہیں، تو یہ لوگ نہ سمجھیں کہ اس کو نہلانا واجب ہے اور ایک واجب چھوٹا جا رہا ہے، بچے کو نہلانا مستحب ہے، بشرطے وہ مستحب بھی اس وقت ہے جب بچے کو کوئی نقصان نہ ہو، اور عام طور پر ایسے بچوں کو ٹیمپریچر بالکل فلکچویشن کی وجہ سے یا ٹیمپریچر ان کا بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتا ہے تو احتیاط کرائی جاتی ہے۔ تو ان پریمیچور ٹائپ کے اس طرح کے بچوں کے متعلق یہ ہے کہ ان کو پھر نہلانا مستحب نہیں رہتا اگر ان کو خطرہ ہو کوئی۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہ بھی مستحبات میں سے ہے کہ بچے کو پیدائش کے بعد سفید کپڑے میں لپیٹا جائے، البتہ موجودہ جو مراجع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا استحباب ہمارے نزدیک اتنا ثابت نہیں ہے، البتہ پھر بھی رجائے مطلوبیت کی نیت سے بچے کو سفید کپڑے میں لپیٹنا چاہیے، اور فقہا نے زرد رنگ کے کپڑے میں بچے کو لپیٹنا مکروہ قرار دیا ہے، اور کسی بھی اور رنگ میں مباح قرار دیا ہے، مثلا کوئی پنک ہے یا کوئی ریڈ کلر کا ہے، کوئی بھی اس طرح سے ہے وہ اس میں مباح ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رنگوں کے اعتبار سے بھی چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں، اسلام مثلا کہہ رہا ہے کہ سفید رنگ کے کپڑے میں رجائے مطلوبیت یا مستحب کی نیت سے بچے کو لپیٹیں اور زرد رنگ میں مکروہ ہے اور کسی بھی اور رنگ میں مباح ہے، اس کا مطلب ہے بچے کی جسمانیت کے اعتبار سے کوئی نہ کوئی اثر ان رنگوں کا انسانی جسم کے اوپر مرتب ہوتا ہے، تو اس میں خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد اور ملے جلے ٹائپ کے اگر کلرز ہوں تو وہ بھی کوئی اس میں حرج نہیں ہے رکھنے میں۔ اچھا، پھر پہلے ہی دن بچے کی پیدائش کے بعد اس کے دین اور دنیا کی بھلائی کے لیے
بچے کے لیے صدقہ نکالا جائے. صدقہ دیکھیے پہلا دن ہے اس دنیا کے اندر اس کا، پہلے ہی دن سے پوری زندگی بھر کے اعتبار سے نیت کر کے اس کا صدقہ نکال دیا جائے کہ پروردگار اس کے دین اور دنیا دونوں کو محفوظ رکھے اس نیت سے. خاص طور پر دیکھیے ماں اس پورے عرصے کے اندر، اس سے پہلے ڈلیوری سے پہلے پہلے کے دور میں، خاص طور پر اس سے پہلے بھی ہم نے کہا تھا کہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرے. اچھا جب تک وضع عمل ہو نہیں جاتا اور نفاس وغیرہ شروع نہیں ہو جاتا، اس سے پہلے پہلے تک اس کو تمام نمازیں پڑھنا ہے. یہ نہیں کہہ سکتی کہ بھائی اب تو بعض اوقات ایک دن دو دن پہلے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا پڑتا ہے، یا مثلا آپریشن ہونا ہے تو دو روز پہلے اس کو ایڈمٹ ہونا پڑتا ہے، تو وہاں جا کر وہ اکثر اپنی نمازوں کو چھوڑ بیٹھتی. چاہے اس کو احتیاطی کیوں نہ بتائی جائے کہ بیڈ ریسٹ ہی کیوں نہ بتایا جائے، تب بھی وہ بیٹھ کر لیٹ کر جس طرح سے بھی اپنا وضو کیسے کرے گی، تیمم کیسے کرے گی، ڈرپ اگر لگی ہوئی ہے، ہاتھ میں کینولا لگا ہوا ہے تو کس طریقے سے، ان تمام احکام کو پہلے سے سیکھ کر جائے. کہ وہاں جا کر یہ والے مسئلے حل نہیں ہوتے اور پریشانیاں بہت سی لاکھ ہو جاتی ہیں، تو یہ پہلے سے یہ تمام چیزوں کا جو اس کا پریگنینسی کا پورا پیریڈ ہے اس میں تمام چیزیں شرعی اعتبار سے اس کو سیکھ کر رکھنی. اگر تیمم کی اس کو ضرورت پیش آتی ہے تو تیمم والی چیزیں بھی وہاں پر مٹی یا اس طرح کی کوئی چیز جو ہے شوہر اس کا بھی انتظام کر کے رکھے. کہ میں نے اس سے پہلے بھی پچھلی نشست میں بات عرض کی تھی کہ اگر اس کی ایک نماز بھی اگر قضا ہو گئی تو خود بچے پر اور خود ماں کے اوپر بہت اس کے برے اثرات نمودار ہوں گے. اور باپ بھی اس تمام ظاہرے کو چکر لگانے پڑ رہے ہیں اور آنا جانا پڑ رہا ہے اور لوگوں کو لانا لے جانا پڑ رہا ہے، اس کی بھی کوئی نماز قضا نہیں ہونی چاہیے. اور عورت کو چاہیے کہ وہ نفاس کے جو احکام ہیں اس کے غسل وغیرہ کے، ان کو بھی پہلے سے سیکھ کر جائے. جو کہ آپ کو خاتون یہاں پر جو معلمہ آتی ہیں وہ ان سے خاص طور پر وہ آپ کو ان تمام چیزوں کی مسائل جو سکھائیں گی. کہ جب بچے کا پہلا جز باہر آتا ہے اس وقت جو اس کو خون سٹارٹ ہوتا ہے جو کہ 10 روز تک چلتا ہے. تو اچھا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک دن میں بھی رک سکتا ہے، ایک گھنٹے میں بھی رک سکتا ہے، تو فوراً اس کے بعد اس کو ایک دن بعد رکا تو غسل کر کے نمازوں کا سلسلہ اس کو شروع کرنا پڑے گا. وہ یہ نہیں سوچے گی کہ میں 40 روز تک یا 10 روز تک یا اس سے بھی کہیں زیادہ بعد تک. اس کا مطلب ہے کہ یہ تمام چیزیں بچے کے اوپر اثر انداز ہوں گی اور وہ پہلے دن سے ہی سمجھیں ماں کی طرف سے اس کو ایک پیغام ملے گا نمازوں کو چھوڑنے کا. تو دنوں کے اعتبار سے بہت زیادہ اس کے اندر ویریشن ہے، کچھ دن بھی ہو سکتا ہے، ایک گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے، 10 روز سے اوپر بھی معاملہ جا سکتا ہے. اس میں ان تمام مسائل کو سیکھ کر رکھے کہ نمازوں کے سلسلے میں کیا کرنا ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ ہم اس موقع پر بیان نہیں کر سکتے. اچھا پھر اس کے بعد جو اگلا مستحب ہے وہ ہے بچے کی تحنیک کی جائے. یہ بچے کی تربیت میں، جسمانی تربیت میں بھی اور روحانی تربیت میں بھی بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. تحنیک جسے کہا جاتا ہے گھٹی پلانا، سنسکرت زبان کا لفظ ہے جس میں جنم گھٹی جس کو کہا جاتا ہے، یعنی پہلی غذا جو بچہ کھاتا ہے یا استعمال کرتا ہے اس کو کہا جاتا ہے. تحنیک کے معنی گلا اٹھانا، جسے کہا جاتا ہے جو حرف خا کا جو مخرج ہے وہاں تک اس چیز کو پہنچانا. کس چیز سے تحنیک کی جائے، کیا چیز بچے کے گلے میں پہلے خوراک کے طور پر جائے، سب سے زیادہ بہتر سب علماء نے یہ بات چیز لکھی ہے مستحب ہے کہ اس کی تحنیک تربت امام مظلوم سے کی جائے. اللہم صل علی محمد. اصلی تربت یعنی یہ وہ جو کہ آپ اکثر جس کے متعلق یہ بات سنتی ہیں کہ جو کہ عاشور کے روز جو مٹی سرخ ہو جاتی، یہ سرخ شدہ مٹی کی تصویر ہے آپ کے سامنے. یہ اس بات کو ظاہر کرنے کے لیے کہ عام طور پر ہمارے گھروں میں ٹھیک ہے بہت ساری وہ خاک کربلا کی ہوتی ہیں جو سجدہ گاہیں، لیکن جو اصل ہے جس میں مفید جو بچے کو جس سے تحنیک کرنی ہے وہ اصل خاک شفا، اس کا کہیں سے بھی انتظام کر کے رکھیں لے کر رکھیں، یہ کیا جائے. البتہ یہ کہ جیسے میں نے کہا گھروں کے اندر جو ہوتی ہیں یہ زیادہ اتنی افیکٹو نہیں ہیں اور تحنیک کا جو استحباب ہے ان کے لیے نہیں. یعنی قبر امام مظلوم سے تقریباً 10 گز کے فاصلے تک کی مٹی، اس کے اندر خاک شفا کے جو جس کو کہا جاتا ہے جس کے اثرات ہیں وہ اس کا انتظام کیا جائے، جو کہ عام طور پر سرخ ہو جاتی ہے عاشور کے روز، بہت سی جگہوں پہ آپ نے اس کا مشاہدہ بھی کیا ہوگا. اچھا اگر مٹی ویسے باقاعدہ طور پر ظاہر ہے کہ ملنا اس کا بہت مشکل ہے، تو
قبر امام سے بہت قریب کے ایریا میں جو ویکیوم کلیننگ وغیرہ کی جاتی ہے تو وہ وہاں سے بھی اگر غبار حرم کے طور پر وہاں سے چیز ملتی ہے تو اگر کربلا جانے والے افراد ہیں وہ وہاں کی انتظامیہ کو کچھ ڈونیشن وغیرہ عام طور پہ اگر دیتے ہیں تو اس سے وہاں سے ان سے غبار حرم جو ہے وہ لے لیا جائے, وہ ویکیوم کرنے کے بعد قبر کے قریب کے جو ایریا ہوتا ہے وہاں سے جو وہ گرد و غبار اٹھاتے ہیں اس کے اندر بھی وہی اثرات ہوتے ہیں تو وہ ان سے غبار حرم لے کر آیا جا سکتا ہے. تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں ان کا پہلے سے انتظام کر کے رکھنا چاہیے. البتہ 10 گز سے بہت زیادہ دور کا فاصلہ ہو جائے گا تو پھر اس کے وہ اثرات نہیں رہیں گے. اچھا, اب اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں. آئمہ معصومین نے تہنیک کے متعلق بات ارشاد فرمائی کہ بچے کے لیے امان کا باعث ہے اگر تربت امام مظلوم سے اس کی تہنیک کی جائے. اور دیکھیں خاک شفا کے اندر ہر مرض کا علاج موجود ہے, یعنی گویا بچے کی جس وقت تہنیک تربت امام مظلوم سے کی جائے گی تو ایک لحاظ سے تمام امراض سے بچنے کی ایک ویکسین گویا آپ نے اس وقت اس بچے کو لگا دی یا پلا دی. کتنی ساری اور چیزیں ہیں اور بہت سی ایسی ویکسین جن کا مضر صحت ہونا بھی ثابت ہو گیا, بہت سے ملکوں نے باقاعدہ بین بھی کر دیا ہے یہاں پر جو بچے کو جو ویکسینز وغیرہ کچھ جو لگائی جاتی ہیں, بہت سے اب ان کے نقصان ان کے کچھ اثرات نمایاں کچھ فائدے مند ہیں اور کچھ کے نقصانات جو ہے نمایاں ہو گئے ہیں. تو بہت سارے دیکھیے, تو آپ نے کیا کیا کہ پہلے سے تمام امراض کی ویکسین گویا اس کو دے دی اور اس کو سب سے بڑی دوا کہا گیا ہے تربت امام مظلوم کو کامل الزیارات کے اندر. ابن قولویہ کی کتاب ہے, اس میں سب سے کہا ہے کہ جو سب سے بڑی دوا ہے وہ تربت امام مظلوم ہے. اور ہمارے پانچویں اور چھٹی دونوں امام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک شاگرد تھے جن کا نام تھا محمد ابن مسلم. محمد ابن مسلم ایک زمانے میں بہت زیادہ بیمار ہو گئے تو ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے انہوں نے خاک شفا کو پانی میں گھول کر ایک غلام کو دیا اور کہا کہ جاؤ محمد ابن مسلم کو جا کر اس کو پلاؤ اور کہو کہ امام نے تم کو یاد کیا. اچھا, غلام جو ہے وہاں گیا اور محمد ابن مسلم لیٹے ہوئے تھے, کہا کہ مولا نے آپ کو یاد کیا. محمد ابن مسلم پریشان ہو رہے ہیں کہ میں اتنا شدید ترین بیمار ہوں, آخر میں کیسے مولا کے پاس جاؤں گا. انہوں نے کہا کہ آپ کو یہ پانی بھی پینے کو دیا ہے. اس کے بعد محمد ابن مسلم کہتے ہیں کہ جیسے جیسے میں وہ پانی پیتا گیا, جسم کے اندر پانی گیا, مجھے لگا کہ میرے جسم سے درد آہستہ آہستہ دور ہو رہا ہے, یہاں تک کہ میں بالکل تر و تازہ ہو گیا. اتنے شدید بیمار محمد ابن مسلم لیکن انتہائی پھرتی کے ساتھ امام کی خدمت میں آ گئے. امام نے پوچھا کہ محمد ابن مسلم کیسا محسوس کر رہے ہو. کہا مولا اس پانی کی وجہ سے جو آپ نے مجھے بھیجا تھا میری طبیعت بالکل صحیح ہو گئی. امام نے فرمایا اس میں ہمارے جد کی تربت کی جو قبر کی مٹی ہے وہ ملی ہوئی ہے, اور خبردار کبھی تربت امام مظلوم سے بے توجہی اختیار نہ کرنا, ہمارے گھر کی عورتیں اور بچے پانی میں اس کو ملا کر پیتے ہیں اور ہر بیماری سے محفوظ رہتے ہیں. باقاعدہ ابن قولویہ نے اس روایت کو بھی کامل الزیارات کے اندر لکھا. اچھا, ایک تو یہ ہو گئی تہنیک کی جائے تربت امام مظلوم سے, ہر بیماری سے بچے کو گویا ویکسین مل جائے گی. لیکن اس کے اندر اس کا انتظام کیا جائے کہ اصلی تربت کا کہیں سے انتظام کیا جائے, خواہ وہ غبار حرم ہو, قریب ترین اس جگہ کا غبار کے جو قبر کے 10 گز کے فاصلے کے اندر سے ملتا ہے. دوسری چیز جس سے تہنیک کی جا سکتی ہے وہ ہے مائع فرات سے. مائع فرات سے بچے کا گلا اٹھایا جائے. اچھا, مائع فرات سے مراد وہ جو نہر وہاں پر بہری ہے وہاں کا پانی نہ لائیں, بلکہ خود وہاں کے جو کربلا کے جو نلکوں کے اندر پانی آ رہا ہوتا ہے وہ خود ہی اسی پانی کو, فرات کے پانی کو صاف کر کے ڈیسیلینیشن پلانٹ کے ذریعے وہ تمام نلکوں میں آتا ہے, اس پانی کو جانے والے وہاں سے لے کر آ جائیں اپنی بوتلوں وغیرہ کے اندر بھر کے جس طرح سے زمزم کو لے کر آتے ہیں, تو اس کو پھر استعمال کیا جائے تہنیک میں. لیکن اصلی فرات
یا جو اس کی ایکسٹینشن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ جو وہاں تک آئی ہوئی ہے جہاں پہ اکثر زائرین جاتے ہیں, اس میں نہیں, بلکہ ہمارے استاد محترم تو یہ کہتے تھے کہ اس کے اندر پاؤں بھی نہ ڈالیں, کیونکہ اس میں انڈسٹریل ویسٹ جو ہیں وہ جو صنعتی فضلہ ہے وہ ڈال دیا جاتا ہے اور یہ آ رہا ہوتا ہے تو یہ نقصان دہ ہے بہت. تو اس پانی کو لے کر نہ تو کوئی پیئے نہ استعمال کرے, بلکہ وہ جو نلکوں کے اندر یہی پانی فرات کا صاف ہو کے آ رہا ہے وہ استعمال کیا جائے. اچھا, اگر فرات کا پانی بالفرض نہ مل سکے تو کوئی سا بھی میٹھا اور خوشگوار پانی, اس سے بچے کی تہنیک کی جا سکتی, اور اگر میٹھا نہ ہو تو کھجور یا شہد سے اس پانی کو میٹھا کر لیا جائے, اور اگر یہ بھی دستیاب نہ ہو تو بارش کا پانی وہ اگر جمع کر کے رکھا جائے, مثلا خراب نہ ہوا ہو, تو اس سے بھی بچے کی تہنیک کرنے کا حکم آیا ہے. اور یہ سب کچھ بھی نہ ملے تو ٹھیک ہے, جو بھی عام پانی, صاف ستھرا پانی, اس سے بچے کی تہنیک کی جائے. البتہ یہ کہ خود پیغمبر اسلام نے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی تہنیک, ان کی جو تہنیک ہے وہ کھجور سے کی تھی, کھجور سے. اچھا, پوری کھجور کی نہیں کھلا دینی بچے کو, اس کا ایک خاص طریقہ بتایا گیا. جیسے ابھی ہمارا جو وہ کفن بیگ ہے اس کے اندر عقیق رکھے جاتے ہیں, تو معلوم چلا کہ ایک صاحب کے منہ میں, مردے کے منہ میں عقیق رکھا جانا تھا, تو وہ جو دادی تھی ان کی, انہوں نے باقاعدہ دو آدمی بھجوا کے عقیق منہ سے نکلوا دیا کہ مردے کے حلق میں نہ پھنس جائے کہیں. تو بہرحال اس طریقے کی بھی صورتحال سامنے آ جاتی ہے. تو یہ گلے میں نہیں پھنسانی اس کی کھجور جو ہے, بلکہ اس کا طریقہ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے بتایا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا, عقیق جو ہے وہ ایک کے بجائے دو رکھنا بہتر شمار کیا گیا, اور ان کے اوپر ایک خاص عبارت بھی لکھی ہوتی ہے کہ سوال منکر و نکیر کے وقت وہ عقیق پھر خود جواب دے گا, اس کا احتمال پیدا ہو جاتا ہے. تو بہرحال, تو حضرت امیر فرماتے ہیں کہ باپ کھجور کو اپنے منہ میں لے کے بالکل اس کو باریک اور نرم کرے, اور بہت تھوڑی سی مقدار. اچھا, اس کھجور کے ساتھ خاک شفا کے چند ذرات بھی ملائے جا سکتے ہیں, فرات کا پانی بھی ملایا جا سکتا ہے, یا عام پانی کے چند قطرات بھی ملائے جا سکتے ہیں, یعنی یہ, اور کسی ڈراپر وغیرہ کے ذریعے یا وہ پانی جو ہے الگ سے بھی ڈالا جا سکتا ہے. تو اس کھجور کو بالکل باریک کر کے باپ اپنے دائیں ہاتھ کی انگشت شہادت کے اوپر رکھ کر بچے کے منہ میں داخل کرے کہ بچہ اس کو نگل لے. اس کا نام ہے تہنیک کرنا, تہنیک. اچھا, جو بھی شخص تہنیک کر رہا ہو اس کو کوشش کریں کہ وہ نیک اور متقی شخص سے بچے کی تہنیک کروائیے, اس کے بھی اثرات منتقل ہوتے ہیں. دیکھیے, بچے کے اوپر آپ کو تربیتی امر انجام دینا ہے نا, جس سے تہنیک کروائی جا رہی ہے اس کے بھی اثرات ہیں. مثلا دین سے کوئی بالکل لاپرواہ دادا اور نانا ہو اور لوگ لے جا کے ان کو پکڑا دیتے ہیں, کوئی اور بھی رشتے دار, یہ صرف بتانے کے لیے کہ آپ نا متقی پرہیزگار شخص سے بچے کی تہنیک کرائی جائے, صرف فقط رشتے کے خیال سے نہ اس کو, اس اہم چیز کو, کیونکہ اثرات منتقل ہوں گے. یعنی بچے کی پہلی غذا کے لیے بھی دیندار اور متقی شخص کا انتخاب کیا جا رہا ہے. دیکھیے, اس بات کی اتنی اہمیت ہے کہ اکثر لوگ پیدائش کے بعد عراق میں جو اس طرف ذرا رجحان رکھتے ہیں یا زیادہ اس طرف راغب ہوتے ہیں, اپنے بچے کو پیدائش کے بعد, مثلا جیسے آپ کے سامنے ہیں کہ آیت اللہ سید محمد صدر کی قبر کے پاس لے جا کے برکت کے لیے رکھتے ہیں کہ ان کے اثرات اس کے اندر منتقل ہوں, تو آپ یہ دیکھیں کہ صرف ایک وقت کی جو غذا, جو پہلی غذا بچے کے اندر جاری ہے, اس میں اتنا زیادہ اس بات کا اہتمام کیا جا رہا ہے کہ نیک اور متقی شخص کی تہنیک کروائی جائے, کیونکہ اس کے اثرات ہوتے ہیں. تو وہ ماں جو کہ دو سال تک بچے کو دودھ پلائے گی, دو سال تک, اس کا متقی اور دیندار ہونا کتنا زیادہ ضروری ہوگا, اور کس قدر اس کی اہمیت ہوگی. اور اس باپ جو کمائی لے کر آ رہا ہے اور بچہ جوانی تک اس باپ کے گھر میں رہے گا اور کھانا کھائے گا, وہاں تقوی پرہیزگاری کی کتنی زیادہ ضرورت پیش آئے گی. تو خاص طور اس ماں کے حوالے سے دیکھیں کہ ماں کا نیک اور متقی و پرہیزگار ہونا کس قدر ضروری ہے. یعنی یہ بات اتنی اہم تھی کہ نیک اور متقی پرہیزگار سے اس کی تہنیک کروائی جائے,
کہ زمانہ رسالت میں جس وقت صحابہ کے ہاں بچوں کی پیدائش ہوتی تھی تو لوگ اپنے بچوں کو لے کر پیغمبر کے پاس آتے تھے کہ یا رسول اللہ آپ بچے کی تحنیک کریں، اور پھر پیغمبر بچوں کی جو ہے وہ تحنیک کیا کرتے تھے۔ تو سارے مستحبات کا جتنے بھی ہیں دیکھیں تربیت میں یہ ساری چیزیں بچے کی دخیل ہیں اور یہ سب اثرات رکھتی ہیں۔ اچھا، ابھی جو یہ آیا کہ مائے فرات سے بچے کی تحنیک کی جائے تاکہ بچے میں شروع ہی سے فداکاری اور قربانی کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہو، یہ بہت اہم بات ہے کہ دیکھیں تحنیک کی ان تمام چیزوں کے فلسفے اور اثرات ہیں، اسلام نے ایسے ہی کوئی حکم نہیں دے دیے۔ سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہوگا کہ بچے کے اندر توازو اور انکساری پیدا ہوگی۔ توازو اور انکساری کی صفت بچہ لے کر پیدا ہوگا اگر مائے فرات سے بچے کی تحنیک کی جاتی۔ اچھا، کیوں توازو انکساری کا کیا تعلق ہے اس سے؟ دیکھیے روایت میں کہ خدا نے جو بھی مخلوقات ہیں اس میں بھی توازو اور انکساری کو قرار دیا۔ جس نے سب سے پہلے، جس چیز نے جتنی سب سے پہلے توازو اختیار کی اور جتنی مدت تک کے لیے توازو اختیار کی، پروردگار نے اس کو دنیا میں اتنی ہی زیادہ بلندی عطا کی۔ کہا جاتا ہے کہ پانیوں میں سب سے زیادہ اور سب سے پہلے جس نے توازو اختیار کی وہ آب فرات تھا۔ آب فرات نے سب سے زیادہ توازو انکساری خدا کی جلالت کے آگے اختیار کی تھی، اور زمینوں میں زمین کربلا نے سب سے پہلے توازو اور انکساری اختیار کی تھی۔ تو اگر آب فرات اور تربت امام مظلوم یہ اس سے اس کی تحنیک کی جاتی ہے تو ان دونوں چیزوں کے اثرات یہ ہوں گے کہ بچہ متوازے ہوگا اور انکساری کے ساتھ پیدا ہوگا، یہ صفت اس کے اندر آئے گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ ان دونوں چیزوں نے توازو انکساری اختیار کی تو پروردگار ان کو برتری اور بلندی عطا کی۔ روایات کے اندر ہے کہ جو دنیا میں توازو اختیار کرتا ہے تو پروردگار اس کا درجے کو بلند کر دیتا ہے لوگوں میں۔ تو دیکھیں فرات اور جو ہے زمین کربلا، ان کتنا زیادہ ان کا رتبہ بلند ہوا۔ اور فرات کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے مائے فرات کی کہ تمام گناہوں کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، فرماتے ہیں کہ جب زائر زیارت کے لیے آئے تو اسے چاہیے کہ پہلے آب فرات سے غسل کرے تاکہ اس کے تمام گناہ بخشے جائیں، مالی السبتین کی روایت ہے، اور اس کے بعد پھر وہ زیارت کے لیے جائے، خواہ اس کے کبیرہ گناہ ہی گناہ ہوں سب معاف ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں عام طور پر جتنے بھی زائرین جاتے ہیں وہاں اکثر و بیشتر مثلا سردیوں کے زمانے میں گئے، ان کو غسل وغیرہ کی طرف کا خیال ہی نہیں آتا، بلکہ ہوتا ہے کہ بس سامان رکھے ہوں، بس جلدی سے بھاگتے ہوئے بغیر کسی تیاری کی جو ہے وہاں بس حرم پہنچ جائیں اور زیارت کریں۔ نہیں، اس کے کچھ آداب ہیں، یعنی خود باقاعدہ امام نے حکم دیا کہ پہلے غسل کریں فرات میں۔ اور میں نے آپ کو کہا کہ فرات کا پانی اب سب وہاں پر نلکوں کے اندر بھی دستیاب ہوتا ہے، تو پہلے بلڈنگ میں اپنی ہوٹل سے غسل کریں، اس کے بعد پھر تمام گناہوں کو بخشوا کر معاف کروا کے پھر امام کی زیارت کی طرف جائیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد ہمارے پانچویں امام کی ایک حدیث اور بھی، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اصل میں فرات جنت کی نہروں میں سے ایک نہر، اور اس کے اندر روزانہ جنت کی خوشبوئیں ملائی جاتی ہیں، اور امام نے فرمایا ہے کہ یہ اتنا بابرکت پانی جس کو آپ کو پہلے سے انتظام کر کے رکھنا، کہ امام فرماتے ہیں کہ اتنا بابرکت پانی ہے کہ جس بچے کی ولادت کے بعد فرات کا پانی، فرات کے پانی سے اس کی تحنیک کی جائے گی، وہ ہم اہل بیت کا حقیقی محب بنے گا۔ اچھا، ایک تو ہوتا ہے دیکھیے عرفی محب، جس طرح سے ہم سب لوگ نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ وہاں ٹھیک ہے بظاہر جو ہے وہ حقیقی محب، بلکہ محب کہتے ہیں اسے جو حقیقی ہو، جعلی محب کا یہاں پر کیا تذکرہ ہے؟ تو وہ امام کا حقیقی محب بنے گا اگر فرات کے پانی سے اس کی تحنیک کی جائے گی۔ اور امام یہ بھی فرماتے ہیں کہ لوگوں کو اگر فرات کی عظمت کا پتہ چل جاتا تو لوگ فرات کے کنارے پر اپنے گھروں کو بناتے اور اس کو چھوڑ کر کہیں پہ بھی نہ جاتے اگر انہیں فرات کے پانی کی عظمت کا احساس ہو جائے۔ اصحاب امام جو تھے وہ اس کپڑوں پر پانی کو چھڑکا کرتے تھے اور اپنے بیماروں کو اس پانی سے نہلاتے تھے۔ لوگ جائیں تو جس طریقے سے زمزم کو بڑے بڑے کین سے بھر کے لایا جاتا ہے، اس طرح فرات کے پانی کو لائیں، بیماروں کو اوپر چھڑکیں، بیماروں کو نہلوائیں اس پانی سے، تو ان کی بیماریاں بھی دور ہوں گی۔
کہ اصحاب امام چھڑکتے بھی تھے اور اس پانی سے اپنے بیماروں کو نہلاتے تھے. اور یہ وہ نہر ہے فرات کی کہ ان پانچ نہروں میں سے کہ جنہیں جبریل نے خود کھودا تھا, جبریل نے اسے خود کھودا. اور لیکن افسوس ہے کہ اتنی باعظمت یہ نہر ہے, لیکن یہ وہی فرات ہے کہ جس کے کنارے ساقی کوثر کا پورا خاندان اور اہل حرم کس طرح سے یہاں پر تین دن کے بھوکے پیاسے ذبح کیے گئے. اور یہ وہی مقام ہے کہ جہاں طفلان مسلم کو انہی جگہوں اس جگہ پہ اسی کے کنارے لا کر شہید کیا گیا تھا. بہرحال اس کا خصوصی طور سے پہلے سے بوتلوں کے اندر بھر کر لے جائیں, اس کا انتظام کر کے رکھیں یا بعد میں کسی سے منگوائیں, اور اس کی اپنے بچے کی تہنیک اسی فرات کے پانی سے کریں تو اس بچے کے اندر شجاعت بھی پیدا ہوگی اور اپنے امام سے فداکاری اور قربانی کا ایک جذبہ لے کر یہ بچہ آئے گا, بزدلی سے یہ بچہ دور ہو جائے گا اور ہر اسلام کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے آمادہ ہو. قرآن کے اندر بھی لفظ فرات آئے گا, جیسے نہر فرات کے طور پر اس کا تذکرہ نہیں لیکن فرات آیا ہے. وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ وَأَسْقَيْنَاكُمْ مَاءً فُرَاتًا, خوشگوار اور ٹھنڈے پانی کے معنوں میں فرات کا جو کہ اس کے معنی ہیں ان اس کے اندر یہ چیز آئی ہے. اور یہ بات بھی یاد رہے کہ فرات کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ آب فرات یہ حضرت زہرہ کے مہر کا ایک جز ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان چیزوں سے بچے کی تہنیک کی جائے, اس کے بہت اثرات ہیں بچے کے جسم کے اوپر, بچے کی روح کے اوپر, اس کا پہلے سے انتظام کر کے رکھا جائے. تو آپ نے دیکھا کہ جسمانی تربیت کے اندر بھی کتنی زیادہ چیزیں دخیل ہیں اور روحانی تربیت کے اندر بھی, کیونکہ شجاعت پیدا ہونا, فداکاری کا جذبہ پیدا ہونا, یہ تمام چیزیں کیا ہیں, یہ روح کی خصوصیات میں سے. پھر اس کے بعد اگلا جو ایک ثواب والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ بچے کے کان میں سوراخ کیا جائے, بچے کے دائیں کان کی لو میں سوراخ کیا جائے. بہتر ہے کہ دونوں کانوں میں کیا جائے. اچھا, اس میں ضروری نہیں ہے کہ اس کے کان میں کوئی ٹاپس, بالی یا اس طرح کی کوئی چیز پہنائی جائے, یعنی شریعت کے اندر یہ حکم نہیں کہ کوئی چیز پہنائی بھی جائے, بس کان میں ایک مرتبہ سوراخ ہو جائے تو وہ مستحب انجام پا جائے گا. اچھا, ممکن ہے, اب اس کے اوپر ریسرچ کرنی چاہیے, جو دیندار ڈاکٹر حضرات ہیں ان کو کچھ کرنا چاہیے کہ یا ایکیوپنکچر وغیرہ والے جو ہیں ان سے کچھ پوچھنا چاہیے کہ کان میں ایسے کیا اثرات ہیں, کان میں سوراخ کرنے کا اسلام نے حکم کیوں دیا ہے. دیکھیے, اسلام کی تمام احکامات ذو مصلحت ہیں اور اسلام کے تمام ممنوعات ذو مفسدہ, یعنی جتنے بھی اسلام نے حکم دیے ان میں کوئی نہ کوئی مصلحت پائی جاتی ہے, اور جتنے بھی اس نے چیزوں سے منع کیا ہے اس میں کوئی نہ کوئی نقصان پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے منع کیا گیا ہے. تو کان میں سوراخ کرنے کا یقیناً کوئی فائدہ ہوگا جو ابھی اس میں سائنس نے بتایا نہیں ہے, یا بتایا ہوگا تو ہمیں پتہ نہیں ہے. تو بہرحال لیکن اسلام نے کہا کم سے کم اس میں ثواب ضرور مل جائے گا, چاہے وہ کچھ عرصے بعد وہ سوراخ بھر جائے, بند ہو جائے, وہ بات کا مرحلہ ہے, وہ اس میں وہ آپ کی مرضی ہے کہ اس میں کوئی بالی ڈالیں, ٹاپس پہنائیں, کیا کریں, لیکن بس کان میں سوراخ کرنا اور دائیں کان میں نیچے کی طرف جو دائیں کان کی لو ہے اس میں سوراخ کرنا اور بائیں کان میں نیچے کی لو سے ذرا کچھ اوپر سوراخ کرنا اس کو بہتر سمجھا گیا. برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.